السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین محترم، آج میں آپ سب کے سامنے جو نظم پیش کرنے لگا ہوں یہ میری نظم جامعہ الحرمین کے بارے میں ہے، جو راولپنڈی میں رینج روڈ پر نیو افشا کالونی ڈوک چودھری میں واقع ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس مدرسے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور میرے دل کا چین جامع الحرمین، جامع الحرمین اور میرے دل کا چین جامع الحرمین، جامع الحرمین۔ یہ میری پہلی جو ربائی ہے وہ اساتذہ اور طلبہ کے اوپر ہے۔ استاد محترم عبد القیوم اور عبد الصمد و ضیاء الرحمن، احتشام و حمزہ قاری طاہر غفار و نصیر ہے اس کی شان، قائد و بانی اس کے ہیں حضرت گلولی خان، قائد و بانی اس کے ہیں حضرت گلولی خان، صبح و شام جس میں طلبہ پڑھتے ہیں قرآن، صبح شام جس میں طلبہ پڑھتے ہیں قرآن، پیار محبت اور اخوت ہمیشہ رہے مابین جامع الحرمین، جامع الحرمین۔ میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور میرے دل کا چین جامع الحرمین، جامع الحرمین۔ جو بھی مال و دولت اپنی وقت و قوت لگاتے ہیں تعلیم تو اسی ترقی میں بڑھ چڑھ کر جو آتے ہیں۔ یہ میری ربائی معاونین کے لیے ہے۔ جو بھی مال و دولت اپنی وقت و قوت لگاتے ہیں تعلیم تو اسی ترقی میں بڑھ چڑھ کر جو آتے ہیں، یا رب خاص کرم کر ان پر اس گلشن کو جو مہکاتے ہیں، یا رب خاص کرم کر ان پر جو اس گلشن کو مہکاتے ہیں، معاون سب ہے جو جامعہ کے تن من اپنا لوٹاتے ہیں۔
حاج نصیر ہو یا عبد الحفیظ، حاج نصیر ہو یا عبد الحفیظ، الیاس و خرم اور زین جامعت الحرمین، جامعت الحرمین، جامعت الحرمین، جامعت الحرمین. یہ میں اپنے مدرسے کا منہاج سربائی میں بیان کرنے لگا ہوں. لوگو سن لو، جامعہ میرا سیدھا راستہ دکھاتا ہے، ادب و خدمت، علم و حکمت، پیار و محبت بتاتا ہے. سب سے بہتر جو قرآن سیکھتا اور سکھاتا ہے، سب سے بہتر اور سکھاتا ہے. قال اللہ وقال الرسول، اس میں پڑھایا جاتا ہے. قال اللہ وقال الرسول، اس میں پڑھایا جاتا ہے. نسائی ابن ماجہ، نسائی ابن ماجہ، ابو داؤد، ترمذی صحیح ہے. جامعت الحرمین، جامعت الحرمین، جامعت الحرمین، جامعت الحرمین. یہ میری اب دعوت عام ہے سربائی میں، سب کے لیے دعوت ہے. آؤ پڑھ لو، حاصل کر لو، کتنا اعلی موقع ہے. آؤ پڑھ لو، حاصل کر لو، کتنا اعلی موقع ہے. دو دن کی زندگانی، اس پر کس کا بھروسہ ہے. دو دن کی ہے یہ زندگانی، اس پر کس کا بھروسہ ہے. طلب العلم فریضات، ہر مسلم کا عقیدہ ہے. کامیابی دنیاوی اور اخروی کا یہ سودا ہے. کامیابی دنیاوی اور اخروی کا یہ سودا ہے. رشد و ہدایت کا سر چشمہ، رشد و ہدایت کا سر چشمہ، اور نور العینین. جامعت الحرمین، جامعت الحرمین.